अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मैं नाज सहतो हूँ और आप देख रहे हैं नैरेटिव विथ नाज सहतो। नाजरीन, पाकिस्तान की सियासत में और मीडिया में जो रविश है वो अब रविश हमें सोशल मीडिया में भी नज़र आती हैं। इस वक्त आप अगर सोशल मीडिया को भी देखें या मेन स्ट्रीम मीडिया को भी देखें तो उमूमन गुफ्तगू मेन स्ट्रीम की पॉलिटिकल पार्टीज़ के मामलात की हो रही है। हुकूमत क्या कर रही है, पीडीएम क्या कर रहा है, ये ही तकरार अमूमन चल रहा होता है। बाकी इधर उधर की छोटी मोटी खबरें होती हैं, लेकिन इसके अलावा भी पाकिस्तान में बहुत सारी पॉलिटिकल फोर्सेस हैं जो अपना काम करती रहती हैं और उनके बहुत बड़े इज्तिमात हो रहे होते हैं, जिनसे पता लगता है कि वो जिस नैरेटिव को वो गुफ्तगू में मौजू बना रहे हैं, आगे बढ़ा रहे हैं, उनसे पाकिस्तान का मुस्तकबिल भी जुड़ा हुआ है। पाकिस्तान के अवाम की बड़ी अक्सरियत उन मसाइल से जुड़ी हुई है, उन नज़रियात से जुड़ी हुई है जिनको आम तौर पर नज़रअंदाज किया जा रहा है। अब उनमें से एक जो नैरेटिव है वो नैरेटिव है पाकिस्तान में नेशनलिस्ट फोर्सेस जो हैं, जो जिनको आम ज़बान में ये कहा जाता है ना कि सूबों की नेशनल फोर्सेस, वो फोर्सेस जो पख्तूनख्वा में अलग काम कर रही हैं, बलूचिस्तान में अलग काम कर रही हैं, सिंध में अलग काम कर रही हैं, उनकी बहुत बड़ी फॉलोइंग भी है। और वो अब इस सूरत हाल में आ गई हैं कि मेन स्ट्रीम की बड़ी पार्टीज़ जैसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, पीपल्स पार्टी, नवाज़ लीग, उनको चैलेंज भी कर रही हैं। ऐसे ही सिंधी कौम परस्तों, बलोच कौम परस्तों और पख्तून कौम परस्तों का एक इज्तिमा हैदराबाद में हुआ है, जिसमें एक ही वक्त में एक तरफ तो जो बड़ी बात हुई है वो ये है कि ये इतनी बड़ी ताकत है, इतने बड़े लोग इनके साथ हैं, ये एक तरीके से पीडीएम के फितरी इत्तेहादी है, लेकिन पीडीएम इन लोगों में से अक्सरियत को ओन नहीं कर रहा है। ये क्या ट्रेजडी है, क्यों नहीं पीडीएम नेशनल फोर्सेस को ओन कर रहा है, इस पर भी गुफ्तगू करेंगे। और इससे भी गुफ्तगू करेंगे कि ये लोग जो हैं एक ही वक्त में नाराज़ हैं शदीद बिलावल भुट्टो ज़रदारी से और इमरान ख़ान से, पंजाब के मुख्तलिफ़ फोर्सेस से, और हुकूमत में जो पावर हैं उनसे नाराज़ हैं। गुफ्तगू को आगे बढ़ाएं उससे पहले अगर आपने ये यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी बजा दें कि आपके पास नोटिफिकेशन आते रहें, अपडेट होते रहें आप लोग। और फिर कमेंट भी ज़रूर करें, क्योंकि आपका कमेंट बहुत ज़रूरी है। जैसे ये मौज़ूआत हैं जिन पर हम आज गुफ्तगू कर रहे हैं, उनमें आपका वर्जन आना ज़रूरी है। तो हुआ यूँ कि सिंध में एक नेशनल्स पार्टी है, सिंध तरक्की पसंद पार्टी। ये पार्टी असल में तो जी सिंध जो मोहतरम GM सैयद साहब लीड कर रहे थे, उनमें ही ये लोग पले थे। लेकिन 30 साल पहले डॉक्टर कादिर मकसी ने अलग रास्ता चुना था और ये पार्टी बनाई थी। उसके 30वें योम तासीस को उन्होंने, हर साल मनाते हैं इस दिन को, उन्होंने नाम दिया है योम मादरे वतन। उस मौके पे वो हैदराबाद के करीब उन्होंने उस जगह का इंतखाब किया जलसे के लिए जिस जगह पे इमरान खान कुछ दिन पहले जलसा कर गए थे इलेक्शन वाले दिनों में। कुछ दिन तो नहीं, साल हो गए अब तो। 18 में के इलेक्शन से पहले जलसा करके गए थे और रिसेंटली पीडीएम ने जलसा किया था उसी ग्राउंड को। जैसे पीडीएम ने भरा, 19-20 के फ़र्क से ये नेशनल एक पार्टी, ये बात ध्यान में रखने के लिए, उन्होंने भी भरा। लेकिन वहाँ मदऊ किए हुए थे सारे लोग। सिंध की नेशनल छोटी छोटी तंजीमें, बहुत सारी तंजीमें मौजूद हैं जो बुनियादी तौर पर प्रोग्रेसिव, लिबरल और इस ख्यालात पे काम करती हैं, वो भी मौजूद थी। नेशनल्स जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो भी मौजूद थी। और फिर बलूचिस्तान से जो रिसेंटली नेशनल पार्टी से जुदा होकर उन्होंने अपनी तंजीम बनाई है, नेशनल डेमोक्रेटिक पार्टी NDP, डॉक्टर अब्दुल हई बलोच साहब फॉर्मर सेनेटर हैं, वो भी मौजूद थे। और वहाँ उस्मान काकड़ साहब भी मौजूद थे जो इस वक्त भी सिटिंग सेनेटर हैं पख्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी के, महमूद खान अचकज़ई की पार्टी के। एक जो पीडीएम के लिए पॉजिटिव बात जो उस जलसे में हुई कि ये सारे लोग वैसे तो नेशनलिस्ट हैं, लेकिन वो अब ऐलानिया तौर पर कह रहे थे कि हम पाकिस्तान में जो डेमोक्रेटिक मूवमेंट चल रही है, जो सिविलियन सुपरमेसी के लिए है, जो वोट के इज़्ज़त के लिए है, उसके हम हामी हैं, उसके हम हिमायत करते हैं उसको। अब ज़ाहिर है ये लोग
ان میں صرف کاکڑ صاحب جو ہے یا پختونخوا ملی عوامی پارٹی پی ڈی ایم کی ممبر ہے، باقی کوئی لوگ پی ڈی ایم کے ممبر نہیں ہیں. لیکن اس ہزاروں لوگ، اتنے بڑے اجتماع میں لوگ آپ کے والنٹیئرز کھڑے ہوئے ہیں، اور مجھے حیرت ہو رہی تھی کہ ظاہر ہے یہ لوگ وہ ہیں جن سے پی ڈی ایم ڈائریکٹلی رابطے میں نہیں ہے. اس کا اسباب بھی خود پی ڈی ایم سے ہی ہے. مثال کے طور پر میرے علم میں ہے کہ مریم نواز کو ایک سے زیادہ مرتبہ سندھ کی تنظیم نے یہ دعوت دی ہے کہ آپ، یہ تجویز کیا ہے کہ آپ سندھ میں ضرور آئیں. آپ جس بیانیے کو بات کر رہی ہیں، سندھ ہسٹوریکلی ٹریڈیشنلی ریزسٹنس اور ڈیموکریٹک موومنٹس میں فور فرنٹ پہ ہوتا ہے. وہ بہت سارے کارکن ہیں جو ادھر ادھر سے مایوس بیٹھے ہوئے ہیں، وہ آپ کی تنظیم میں آ سکتے ہیں، جڑ سکتے ہیں. لیکن مریم نواز صاحبہ ایک مرتبہ یہاں آئی تھی ریسنٹ دنوں میں، پی ڈی ایم کے بعد کی جو بات کر رہے ہیں، وہ 27 دسمبر والے دنوں میں آئی تھی، تو سکھر میں ایک خطاب کیا تھا ورکرز کنونشن کو. اس کے بعد وہ ناصر شاہ کا کھانا کھانا گئی تھی، گڑی خدا بخش گئی تھی، ایک دن ادھر ٹھہری تھی. وہاں بھی ظاہر بلاول بھٹو والوں کے ساتھ ہی تھی، لیکن یہاں ان کا کوئی سندھ کے ساتھ انٹریکشن نہیں ہے. انہیں یہ بھی تجویز کیا گیا تھا کہ آپ جیسے بلاول بھٹو خود کرتے ہیں، یا جیسے عمران خان نے بھی ایک مرتبہ کوشش کی ہے کہ اس میں ہم بھی موجود تھے، انہوں نے سندھی ٹیلی ویژن چینلز کے اینکرز جو تھے ان سے انہوں نے ملاقات کی تھی، گورنر ہاؤس میں ایک انٹرویو دیا تھا. یہ انٹریکشن بڑھایا جائے. مریم نواز کے پاس بھی یہ انٹریکشن کے لیے تجویز گئی ہے، لیکن اس پہ عمل درآمد نہیں ہو رہا ہے، ابھی تک نہیں ہو رہا ہے. کیا سبب ہے کہ مریم نواز سندھ میں نہیں آ رہی ہیں؟ یہ اچھا خاصا سوال ہے. لیکن اس سے پہلے خود میاں نواز شریف صاحب انہی لوگوں سے، مطلب جن لوگوں کی ہم بات کر رہے ہیں، قادر مکسی، جلال محمود شاہ، عیا لطیف پلی جو تو اب جی ڈی اے میں ہے، لیکن اس وقت رسول بخش پلی جو ہوتے تھے تو وہ باہر ہوتے تھے، ان سے اور دوسرے لوگوں سے برابر ملتے رہتے ہیں. عمران خان بھی ملے ہیں ان لوگوں سے، خود آ کے ان کے جو دفتر ہیں ان میں آ کے ملتے ہیں. لیکن اب کیا مسئلہ ہے کہ پی ڈی ایم اور سرکار کا تو اپنا مسئلہ ہوتا ہے، سرکار کا بندہ جو ہوتا ہے، اور عمران خان اب اس کی کہانی تو یہ ہے کہ وہ اپنے ایم این اے سے نہیں ملتا، تو ان لوگوں سے، باقی لوگوں سے ملنے کا ان کے پاس شاید ٹائم بھی نہ ہو اور وہ سوچ بھی نہ رہی ہو. لیکن پی ڈی ایم کو تو آدمیوں کی سپورٹ چاہیے، بندوں کی سپورٹ چاہیے، زیادہ تنظیمیں چاہیے، وہ نہیں آ رہی ہیں. اس کا جو گفتگو ہو رہی تھی، مثال کے طور پر ساری ایس ٹی پی کے جو یوم مادر وطن تھا، اس میں جو یہ حضرات آئے ہوئے تھے، جلال محمود شاہ موجود تھے، پھر عوامی جمہوری پارٹی یہاں جو مختلف چھوٹے گروپ ہیں وہ بھی موجود تھے. جو وہاں گفتگو ہو رہی تھی، وہ گفتگو بنیادی طور پر پاکستان میں ایک ریئل ڈیموکریٹک سسٹم قائم کرنے کی بات ہو رہی تھی. ڈیموکریٹک سسٹم جس کو کسی وہ جو کہتے ہیں نا نادیدہ قوتوں کے چنگل میں نہ ہو. لیکن اس کے حوالے سے اب یہ ہے کہ یہ پی ڈی ایم جو ہے وہ اس وقت اس انداز میں تو گفتگو کرتا ہے کہ ہمیں ووٹ کی عزت چاہیے، ایجنسیوں کی مداخلت نہ ہو، یہ نہ ہو. لیکن جب یہ لوگ نیشنلز بات کرتے ہیں تو پھر اپنے ساحل کی بات کرتے ہیں، وسائل کی بات کرتے ہیں، دوسرے اس قسم کے مسائل کی بات کرتے ہیں. مثلا سندھ میں جو لوگ ہیں، وہ اب اس گفتگو میں یہ ہو رہا تھا کہ یہ کشمیریوں کو جو سندھ میں زمین دینے کی بات کی جا رہی ہے، جو ڈسپلیس لوگ ہیں ان کو، تو اس کو کہا گیا کہ یہ کشمیریوں کے ساتھ لوگوں کو لڑانے کی بات کر رہے ہیں. اور یہ تنقید کا یہ جو اجتماعات ہوتے ہیں، زبان بڑی تیز تراز ہوتی ہے. مثال کے طور پر اکثریت یہ تھی کہ یہ جو رولنگ پارٹیز ہوتی ہیں، یہ تو انگریز کے دور میں انگریزوں کے استبل میں گھوڑے چلا رہے تھے، ان کے ہم مزاحمت ہمارے اجداد کر رہے تھے، مزاحمت آج بھی ہم کر رہے ہیں. یہ جو پاور گیم میں ہوتے ہیں، وہ آج بھی اسٹیبلشمنٹ کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے سب کچھ غیر قانونی کام کرتے ہیں. تو یہ ایک بہت بڑا میرے پاس جو سوال آیا ہے، وہ یہ سوال ہے، میرے ذہن میں یہ سوال آتا ہے کہ پی ڈی ایم کے حمایت کرنے کے لیے ہزارہا لوگ اکٹھے کرنے کی صلاحیت رکھنے والی تنظیمیں ابھی بھی پی ڈی ایم سے باہر ہیں، لیکن وہ آگے نہیں بڑھ رہی ہیں. غالباً اس کا سبب یہ ہے کہ ایم آر ڈی میں یہ تنظیمیں، اس کے عوامی تحریک، رسول بخش پلیجو کی تحریک اور چھوٹی تنظیمیں موجود تھیں،
تو وہ اس کو ساری ایم آر ڈی میں ریڈیکل ایلیمنٹ شامل کر دیتی تھی، اور خود پی ڈی ایم جو ہے وہ پاور گیم تک تو کھیلنا چاہتی ہے، لیکن کوئی ریڈیکل چینجز وہ کرنے میں شاید دلچسپی نہیں ہے، اس لیے یہ تو نہیں ہو رہا ہے۔ یہ سوال چھوڑے میں آپ سے اجازت لیتا ہوں، اللہ حافظ۔